علامات میں تیز بخار، شدید کھانسی، سانس لینے میں دقت اور جانوروں کا سمٹ کر بیٹھ جانا شامل ہے۔ اور اگر جانوروں کے پھیپھڑوں کو دیکھا جائے تو وہ سیاہ ہو چکے ہوتے ہیں۔ السلام علیکم دوستو، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ میں ہوں جہانگیر اور آپ کو اپنے یوٹیوب چینل میں ویلکم کرتا ہوں۔ دوستو، جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ سردی کی شدت میں آئے روز اضافہ ہوتا جا رہا ہے، جس کی وجہ سے جانور بھی مختلف بیماریوں میں مبتلا ہو رہے ہیں۔ اگر جانوروں کو ان بیماریوں سے بچانے کے لیے حفاظتی تدابیر نہ اختیار کی جائیں تو فارمرز کو بہت زیادہ نقصان اٹھانا پڑ جاتا ہے۔ آج میں آپ کو ایک ایسی ہی خطرناک بیماری کے بارے میں بتانے جا رہا ہوں جو سردی کے موسم میں آتی ہے اور ایک ہی دن میں پورے کا پورا فارم موت کے منہ میں چلا جاتا ہے۔ دوستو، میں بات کر رہا ہوں متعدی نمونیا یا CCPP کے بارے میں، جو کہ سردی کی بہت ہی خطرناک بیماری ہے۔ تو آج کی ویڈیو میں میں آپ کو اس بیماری کی علامات، طریقہ علاج اور احتیاطی تدابیر کے بارے میں بتاؤں گا، جن کو اختیار کر کے آپ اپنے جانوروں کو اس بیماری سے بچا سکتے ہیں۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے تاکہ اس طرح کی مزید ویڈیوز آپ کو ملتی رہے۔ سردیوں میں چھوٹے اور کمزور جانوروں کی اموات کی سب سے بڑی وجہ نمونیا ہی ہے۔ تو دوستو، سب سے پہلے میں آپ کو اس بیماری کی علامات بتاتا ہوں، جن کو دیکھ کے آپ آسانی سے اس بیماری کو پہچان سکیں گے۔ نمونیا بکریوں کا ایک خاص مرض ہے۔ اس کی علامات میں تیز بخار، شدید کھانسی، سانس لینے میں دقت اور جانوروں کا سمٹ کر بیٹھ جانا شامل ہے۔ اور اگر جانوروں کے پھیپھڑوں کو دیکھا جائے تو وہ سیاہ ہو چکے ہوتے ہیں۔ یہ مرض انتہائی تیزی کے ساتھ ایک جانور سے دوسرے جانور میں منتقل ہوتا ہے، اور اگر بروقت علاج نہ کیا جائے تو جانوروں کی اموات واقع ہو جاتی ہیں۔ اب بات کرتے ہیں اس بیماری کی وجوہات کی، کہ آخر یہ بیماری پھیلتی کن وجوہات کی وجہ سے ہے۔ سردی کے موسم کے تمام چاروں میں پروٹین کی مقدار بہت زیادہ ہوتی ہے۔ جانوروں کے جسم میں بھی پروٹین کے ہضم کرنے سے امونیا گیس بنتی ہے۔ امونیا ایک زہریلی گیس ہے، اس لیے اس کا جسم سے خارج ہونا بہت ہی ضروری ہوتا ہے۔ دودھ دینے والے تمام جانوروں کا جگر امونیا کو یوریا میں تبدیل کر دیتا ہے، جو کہ گردے پیشاب کے ذریعے جسم سے خارج کر دیتے ہیں۔ پیشاب میں موجود اس یوریا کا کچھ حصہ پھر سے امونیا گیس میں تبدیل ہو جاتا ہے، اور یہی امونیا گیس جانوروں میں نمونیا کی بیماری کی سب سے بڑی وجہ ہے۔ اس کے علاوہ سردی لگنے سے بھی جانور نمونیا کا شکار ہو جاتے ہیں۔ چونکہ چھوٹے اور کمزور جانوروں کو سردی زیادہ لگتی ہے، اس لیے یہ اس بیماری کا جلدی شکار ہو جاتے ہیں۔ تو دوستو، اب آتے ہیں حفاظتی تدابیر کی طرف، کہ کون سی حفاظتی تدابیر اختیار کر کے ہم اپنے جانوروں کو اس خطرناک بیماری سے بچا سکتے ہیں۔ جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ اس بیماری کی سب سے بڑی وجہ امونیا گیس ہے، جو کہ پیشاب سے خارج ہوتی ہے۔ تو آپ کوشش کریں کہ رات کو جانوروں کو ایسی جگہ پہ باندھے جو مکمل طور پہ خشک ہو، اور اس کے ساتھ جانوروں کو سردی کی شدت سے بچانے کے لیے رات کو جلدی شیڈ کے اندر باندھے اور صبح دیر سے نکالیں۔ کمزور اور چھوٹے جانوروں کو چونکہ سردی زیادہ لگتی ہے، اس لیے رات کے وقت ان کو خشک چارہ اور بنڈا جات کا استعمال لازمی کرائیں، اور جانوروں کو ٹھنڈا پانی ہرگز مت پلائیں۔ تو اگر بات کریں اس کے طریقہ علاج کی، تو گورنمنٹ آف پاکستان کی طرف سے سال میں 2 مرتبہ اس کی مفت حفاظتی ویکسینیشن کی جاتی ہے۔ اپنے جانوروں کو اس متعدی بیماری سے بچانے کے لیے یہ ویکسین لازمی لگوائیں۔ اگر ابھی تک آپ کے جانوروں کی ویکسینیشن نہیں کی گئی ہے تو فوراً سرکاری اسپتال سے رابطہ کریں اور اپنے جانوروں کو نمونیا سے بچاؤ کی حفاظتی ویکسینیشن کروائیں، تاکہ آپ ایک بڑے نقصان سے بچ سکیں۔ دوستو، اگلی ویڈیو میں میں آپ کو بکریوں کو سردی سے بچانے کے لیے ایک ایسا گنڈا تیار کرنے کا طریقہ بتاؤں گا، جس کو استعمال کر کے آپ اپنے جانوروں کو سردی سے بچا سکیں گے۔ تو ہمارے آنے والی ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔